अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मुझे कहते हैं कुरतुल एंजियार एंड यू आर वाचिंग माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल कुरतुल एंजियार। आजकल लाहौर का ना मौसम बहुत अच्छा हुआ है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का हुआ है। तो मैं सोच रही हूँ कि ना मैं यहाँ पर ही जो है ना किसी पार्क में अच्छे मौसम में या अपने घर की छत पर जाकर व्लॉग बनाया करूँ, ताकि ना मौसम का भी आप लोग इंजॉय कर सकें, मज़ा ले सकें, साथ ही साथ आप आज की अपडेट के हवाले से भी जान सकें। जैसे कि आपको पता है, रजब साहब के व्लॉग्स के ऊपर और ईमान की जस्टिस के ऊपर बातचीत हो रही है। ठीक है, कल का मैंने व्लॉग देखा रजब साहब का। उससे पहले तो मैं आप तमाम लोगों का बेहद शुक्रिया करना चाहूँगी। वो इस वजह से करना चाहूँगी क्योंकि आप लोग जो है वो मेरा व्लॉग देख रहे हैं, बड़े अच्छे अच्छे कमेंट भी करते हैं, साथ ही साथ आप बड़ा अच्छा जो है वो नीचे फीडबैक देते हैं। और उन लोगों का भी बेहद शुक्रिया जो अपना टाइम वेस्ट करते हैं नीचे बैड कमेंट करके। ठीक है, तो मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आई डोंट केयर एनीबडी एंड मैं बॉदर ही नहीं करती। यहाँ पर जी मैं आपको बता दूँ, पहले तो रजब साहब को बहुत बहुत मुबारक हो कि उनको अल्लाह ताला ने उम्रे की सआदत नसीब फरमाई और 4 दफ़ा उन्होंने अपनी लाइफ में उम्रा कर लिया है, जो बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला उनका उम्रा कबूल फरमाए। और जो उन्होंने वहाँ पर अपने गुनाहों की तौबा की है कि अगर मैंने किए हैं तो अल्लाह ताला मुझे सज़ा दे, और अगर जो बिला वजह मुझ पे थोपे गए हैं तो वो फिर अल्लाह बेहतर जानने वाला है, ये उनका कहना है। तो देखिए, साफ साफ चीज़ें वाजिया हैं। लेकिन अब उन्होंने जो उम्रा करके लोगों को इमोशनल टच देने की कोशिश की है। कल का व्लॉग नो डाउट बहुत ज़्यादा इमोशनल था, थोड़ा बहुत मेरी आंखों में भी आंसू आ गए कि भाई इतना नहीं होना चाहिए ना, इंसान को इतना क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। लेकिन जब मैं देखती हूँ ईमान का चेहरा तो फिर मुझे ना तमाम चीज़ें भूल जाती हैं। उम्रा किया, सबका शुक्रिया अदा किया, अम्मा को दिखाया, बहन को दिखाया, दोस्तों के साथ जो है वो तमाम बातचीत की, सिर्फ नहीं की तो बेगम के साथ नहीं की। तो ये चीज़ जो है ना मुझे अफसोस में डाल रही है कि अगर आप इतनी पाक जगह पे गए थे, आप बस एक छोटा सा काम कर लेते। आपका छोटा सा एक्ट जो है ना, जितने लोग आपसे नफरत कर रहे हैं, जितने भी लोग आपसे नफरत कर रहे हैं, उन सारों की नफरत प्यार में तब्दील हो जानी चाहिए थी। यहाँ पर आपने क्या किया, यहाँ पर आपने पूरी फैमिली को याद रखा अपनी, यहाँ पे आपने सबको याद रखा, सिर्फ और सिर्फ अपनी बेगम को याद नहीं रखा, जो कि बहुत बड़ी बात है। आपने अपने होने वाले बच्चे के लिए दुआ नहीं मांगी, जो कि बहुत बड़ी बात है ना होने वाली। तो ऐसे घर में जाकर, अल्लाह के घर में जाकर आपने सबके साथ माफ़ी मांगी, सबको कहा कि भाई आप लोग मेरे साथ जुड़े रहे हैं। एक बेगम, क्या उसको ये भी राइट नहीं बनता कि उसके खावन की इतनी वीडियोस जो है वो सामने आ रही हैं, उसके खावन कभी कोई उठ के आकर उसकी बेगम को जलील कर देता है, कभी कोई उठ के आकर उसकी बेगम को जलील कर देता है, क्या उसका इतना राइट नहीं बनता कि उसको पूरी दुनिया में जो रुस्वा किया जा रहा है, और रुस्वा करने वाले लोग भी आपके घर में आ रहे हैं और आकर पढ़ाई वगैरह चल रही है। मैं वो कवालन की ही बात कर रही हूँ कि अगर उन्होंने पूरी दुनिया के सामने आपकी बेगम का जहेज गिनवा दिया, सब कुछ गिनवा दिया, तो क्या उस बेगम को जो है अंदर से दुख नहीं होगा कि ये वही बंदी है जिसने आकर मेरी बेगम का जो है वो जहेज गिनवाया, सब कुछ गिनवाया। वो तो सारा पॉडकास्ट ही ईमान के खिलाफ था। तो क्या उसको इतना राइट नहीं बनता कि वो आपसे गुस्सा हो, और आपका इतना राइट नहीं बनता कि आप वो अल्लाह के घर जाकर, जो कि बहुत बड़ी बात है, अल्लाह ताला सबको उम्रा नसीब फरमाए, मुझे भी उम्रा नसीब फरमाए क्योंकि मैं भी नहीं गई हूँ। मेरी अम्मा अब्बा जितने भी यहाँ पर देख रहे हैं, अब्बा तो खैर नहीं, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में जगह दे, बाकी जितने भी मेरे देखने वाले हैं उन सबको अल्लाह ताला उम्रे की सआदत नसीब फरमाए। ऐसे बड़ी घर जाकर आप अपनी बेगम से एक फ़ोन कॉल पे कह नहीं सकते ईमान सॉरी? बस आपकी क्या इतनी अकड़ है, इतनी अना है कि आप कह रहे हो कि 2024 मेरी लाइफ का बहुत ही कचरा साल रहा है। हाँ, बस मैंने उसमें उम्रा किया, वो बेहतरीन रहा है, बाकी तमाम चीज़ कचरा रही है। तो मैं यहाँ पर जी रजब साहब को यही कहना चाहूँगी कि गलतियाँ आपकी थी, को अपनी बेगम को ना सबके सामने एक छोटा सा सॉरी कहना चाहिए था, गलती हुई है, ठीक है, मैं मिलता हूँ। ऑफ कोर्स शादी के बाद ना इंसान वो छड़ा नहीं रहता, वो छड़ा छांट नहीं रहता, वो एक मैच्योर आदमी बन जाता है। ठीक है, फैन फॉलोइंग मेरी भी है, फैन फॉलोइंग सबकी है, मतलब जितने भी मीडिया में होते हैं उनकी होती है फैन फॉलोइंग ना, क्योंकि लोग आपको फॉलो कर रहे होते हैं। तो ये बात नहीं है कि आप उनके साथ ट्रिप पे जाना शुरू कर दें, आप उनको बड़े बड़े गिफ्ट देना शुरू कर दें, ये वाला चीज़ नहीं होती है। फिर
ایک بیوی کا رشتہ علیحدہ ہے, باقی تمام لوگوں کا رشتہ علیحدہ ہے. تو یہاں پر جی میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ رجب کا اگر ایک ایکٹ یہ والا ہوتا کہ وہاں پر وہ اپنی بیگم کو کال کرتا, کہتا میں نے تمہارے لیے بہت دعا کی ہے اور اللہ تعالیٰ ہماری مشکلات آسان کرے, اور تم میرے ساتھ جو لائل چلی ہو, میں تھوڑا سا ڈگمگا گیا تھا, وہ اس کی جو ہے وہ ڈگمگانے کی وجہ پیسہ بھی ہو سکتی ہے, زیادہ ساری شہرت بھی ہو سکتی ہے. یہ صحیح بات ہے, جب آپ کو پیسہ آنا شروع ہو جاتا ہے اور وافر مقدار میں آنا شروع ہو جاتا ہے نا, تب آپ تھوڑے سے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ نیچرل تھنگ ہے, انسان ہے, غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن ان غلطیوں کو ماننا بھی نہ اور ان غلطیوں سے کچھ سیکھ کر آگے چلنا بھی نہ. یہاں پر رجب کی ماں کو چاہیے تھا کہ وہ کہتی کہ اگر بیٹا تم اتنی بڑی جگہ پہ جا رہے ہو نا, تو تمہاری فین فالوئنگ جو ڈاؤن ہو رہی ہے وہ اپ ہو جائے گی اگر تم تھوڑا سا قدم بڑھاؤ, تم تھوڑا سا آگے بڑھو, تم اپنی بیگم کو کال کرو اور اس کو کہو کہ مجھ سے غلطی ہوگی, مجھے معاف کر دو, میں یہاں پر تمہارے لیے دعا کرنے آیا ہوں, ہمارے ہونے والے بچے کے لیے دعا کرنے آیا ہوں, کیونکہ یہ مشکل مرحلہ ہے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کچھ بہتر کرے گا. میں ڈگمگا گیا تھا, سمپل. یہاں پر ایک عورت نا, میں آپ کو ایک سچی بتاؤں, پگھل جاتی ہے. میں بس آپ کو یہی کہنا چاہوں گی کہ جو اب فاطمہ کا جو قصہ ہے وہ رجب نے اور شہزاد بھٹی صاحب کی ڈراوے کی وجہ سے اس نے اپنا جو سٹیپ بیک ہے وہ لے لیا ہے, اور وہ یہی کہہ رہی ہے کہ سب کچھ جھوٹ تھا, پوڈ کاسٹ جھوٹ تھا, یا جو بھی تھا, ٹھیک ہے, نہ میں ادھر تھی نہ آپ لوگ ادھر تھے کہ یہ تمام چیزیں سچ ہے یا جھوٹ ہے. اس کا جو پہلا والا پوڈ کاسٹ تھا جس میں وہ تمام چیزیں بول رہی تھی کہ اس نے مجھے یہ دیا وہ دیا, کھلم کھلا بول رہی تھی. کوئی اتنا مطلب پاگل نہیں ہوتا کہ جو یہ بھی بول دے وہ بھی بول دے اور اپنے سے بول دے. وہ ساری چیزیں سچ تھی, اور اب آ کے وہ یہ مان ہی نہیں رہی ہے کہ یہ ساری چیزیں سچ تھی, کیونکہ شہزاد بھٹی بھی اب میدان میں ادھر آئے ہیں اور 15 تاریخ کا وہ جو ہے انہوں نے ان کو الٹیمیٹم دیا کہ 15 تاریخ کو آپ کی ویڈیوز آ جانی, اور وہ جو کہتا ہے نا بندہ وہ کر کے دکھاتا ہے. یہ ویسے ہسٹری ہے اس کی. یہاں پر رجب جو ہے وہ فاطمہ سے بہت زیادہ غصے میں ہے کہ آگے باقی تمام چیزیں سارٹ آؤٹ ہو رہی تھی, آگے میرے اوپر بہت سارا جو ہے وہ ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں, میم بنائی جا رہی ہیں, جن میں آپ بھی ہیں, میں بھی شامل ہوں, اور آگے ایمان کو انوسینس قرار دیا گیا. اب ایک اور ویڈیو جو سامنے آ گئی ہے, تم پروف بھی دے رہی ہو, سب کچھ دے رہی ہو, یہ تمہاری وجہ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے اور زیادہ رشتہ جو ہے نا وہ خراب ہو چکا ہے ایمان کا اور رجب کا, ٹھیک ہے. میں بس یہ کہنا چاہتی ہوں, نہ میں یہاں پر رشتہ خراب کرنے کے لیے بیٹھی ہوں, یا نہ ہی یہاں پر میں ایمان کا دماغ خراب کرنے کے لیے بیٹھی ہوں. بہت سارے لوگ ولاگ بنا رہے ہیں, بہت سارے ولاگ وہ نہیں بھی دیکھتی ہوں گی, مجھے بھی نہیں دیکھتی ہوں گی, سمپل. لیکن میں یہاں پر یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہاں پر اگر مرد کی غلطی تھی تو مرد کو اس پاک جگہ پر جا کر اپنی بیگم کو میسج کرنا چاہیے تھا یا کال کرنی چاہیے تھی, اور ویڈیو کال کر کے وہ ولاگ بناتا کہ بیگم آئی ایم سوری, اگر جو ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں اگر آپ ہرٹ ہوئی ہیں تو آئی ایم سوری, نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں یہاں پر آپ کے لیے اپنے لیے اور اپنے ہونے والے بچے کے لیے خیر مانگنے آیا ہوں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. یہاں پہ اس عورت کا دل بہت زیادہ چوڑا ہو جاتا اور وہ کہتی کہ ہاں بھائی بس ٹھیک ہے, سارے گناہ معاف, اب بھائی تیرے لیے دعائیں سٹارٹ ہے, اب بھائی میں جو ہے نا بڑی خوش ہوں, ٹھیک ہے. راضی ہو جاتی ہے عورت کا نا ظرف بہت اس معاملے میں اونچا ہوتا ہے کہ وہ معاف کر دیتی ہے, ساری غلطیاں کوتاہیاں معاف کر دیتی ہے. تو میں بس بیسٹ آف لک کہنا چاہوں گی رجب کے لیے, کیونکہ کل کا بلاگ ایموشنل تھا, نو ڈاؤٹ بہت ایموشنل تھا, لیکن بس اگر وہ یہ کر دیتا تو سارا جو ہے نا قصہ ہی ختم ہو جاتا. اس نے یہ نہیں کیا, اس نے اپنی اکڑ کو زیادہ اونچا رکھا, اس نے اپنی انا کو زیادہ اونچا رکھا. اگر آڈینس کے پاس ایسا مٹیریل نہ ہوتا, آڈینس کے پاس جو فاطمہ کہہ رہی ہے آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ میرے پاس اتنی ویڈیوز ہیں جو کہ ختم ہی نہیں ہوتی, اگر فاطمہ یہ تمام چیزیں نہ کرتی تو آپ اور گندے نہ ہوتے. آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں نے ہی آپ کی تمام چیزیں جو ہیں, آپ کے سارے راز فاش کیے ہیں. ایک جھوٹ بول سکتا ہے, دو جھوٹ بول سکتے ہیں, سارے ہی جھوٹ بول سکتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا. تو یہاں پر کرتے ہیں ہم اپنے ولاگ کا دی اینڈ. اگر آپ کو ولاگ اچھا لگا ہے کامنٹ کرو, نہیں اچھا لگا بیڈ کامنٹ کرو, جو کرنا ہے کرو. لیکن کیا آپ کو یہ رائے اچھی نہیں لگی کہ اگر وہ وہاں پر گیا تھا تو وہاں پر اپنی بیگم کو کال کر دیتا, معافی مانگ لیتا, قصہ وہیں ختم ہو جاتا اور تمام چیزیں وہیں سارٹ آؤٹ ہو جاتی. جتنے بھی ہیٹرز تھے جن میں بھی شامل ہوں, ہم سارے ان کے لیے پازیٹیو کامنٹ کرتے.
تو یہاں پر نہ میں رجب کے خلاف ہوں، نہ میں ایمان کے خلاف ہوں، نہ میں رجب کو سائڈ کر رہی ہوں، نہ میں ایمان کی سائڈ لے رہی ہوں. میں بس بتا رہی ہوں کہ یہ چیز شاید ہونی چاہیے تھی. آپ کا کیا کہنا ہے؟ آپ جلدی جلدی کامنٹ سیکشن میں ہمیں کامنٹ کر کے بتائیے. تو انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے. آج کے حوالے سے میں بتا دوں، میں بھی شاید رجب جو ہے وہ پاکستان واپس آ جائیں، کیونکہ پاکستان آنے کی سب سے بڑی وجہ ہے رجب کا وکیل صاحب نے کہا ہے کہ بھئی رجب کا پاکستان آنا بہت ضروری ہے، اور رجب کا میں بھی شاید رجب کو شاید جیل بھی ہو سکتی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں یہ تمام چیزوں کو فیس کرو، بھاگنا سلیوشن نہیں ہے. آگے والے ولاگ میں اور انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. تو موسم لاہور کا بہت اچھا ہے. میں چاہتی ہوں ان کا میٹر سارٹ آؤٹ ہو جائے، یہ ہیپیلی میرڈ لائف گزارے، لیکن وہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. سو ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. بہت دور سے بنا رہی ہوں کیونکہ ٹرائیپوڈ نہیں ہے، اور جہاں پر میں آئی ہوں وہاں پہ یہ سارے اکوپمنٹس نہیں ہیں، لیکن اور آپ کو ہر چیز کے لیے باخبر رکھنا ہے. تھینک یو.